बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन 8 फरवरी को इलेक्शन है, लेकिन क्या ये इलेक्शन हो पाएंगे? इलेक्शन वाले दिन क्या होने वाला है? क्या तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद उम्मीदवार हैं वो मैदान मार लेंगे? और क्या सबसे बड़ा अहम सवाल तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार कुरान के ऊपर हलफ दे रहे हैं कि हम तहरीक इंसाफ और इमरान खान को नहीं छोड़ेंगे। लेकिन इस वक्त आसिफ अली जरदारी साहब, परवेज़ खटक और बाकी जो प्लेयर हैं, बड़े प्लेयर हैं, उनकी नज़रें इन्हीं आज़ाद उम्मीदवारों के ऊपर लगी हुई हैं कि हम इनको ख़रीद के हुकूमत बनाएंगे। नाज़रीन, इसके साथ साथ पंजाब में किसकी हुकूमत होगी, कौन बनेगा वज़ीर आला पंजाब, इस सारे मामले के ऊपर मैं बात करने वाला हूँ डॉक्टर मोहम्मद अली से। डॉक्टर मोहम्मद अली साहब एस्ट्रोलॉजर हैं, स्पिरिचुअल हीलर हैं, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के उस्ताद हैं और एरोमा थेरेपी एक्सपर्ट हैं। भाईजान, बड़ा जज्बाती हो गया हूँ मैं, बहुत ज़्यादा जज्बाती देख रहा हूँ। जैसे जैसे इलेक्शन करीब आ रहे हैं ना, मेरा तापमान भी हाई हो रहा है। होल्ड योर हॉर्सेस रिजवान साहब, होल्ड योर हॉर्सेस। आप बताएं भाईजान जी, मंजरनामा बताएं मेरे नाज़रीन को, होने क्या वाला है? 70% इलेक्शंस के चांसेस ज़ाहिर के हिसाब से नहीं है। अल्लाहु अकबर। सिर्फ 30% अगर एनर्जीज के देखते हैं ना, तो 30% जो है ना, अब ये एस्ट्रोलॉजी से हटके एनर्जी पैटर्न रीडिंग है, एस्ट्रोलॉजी ने इसको कहें। 30% चांसेस आर देयर के इलेक्शंस हो जाएं, 70% चांसेस आर देयर के इलेक्शंस, कोई ऐसा इवेंट दुनिया में अनफोल्ड हो सकता है कि जिसकी वजह से बहुत सारी चीज़ें इफेक्ट हो सकती हैं। ओके, 8 फरवरी क्या अदद बन रहा है? 2024 है, 9 बनता है। 9 बनता है। 9 नंबर क्या करेगा? 9 नंबर अनब्रेकेबल नंबर होता है। अनब्रेकेबल, हाँ जी। और दूसरा ये है कि जो है ना अवाम, वो हुक्मरान है इस साल की। अच्छा, ज़ुहुल का साल है, ज़ुहुल से हम अवाम को पढ़ते हैं। ये बात मेरी जहन में रख लें कि ये अवाम का साल है, ठीक है। अवाम ने अपना हल्का सा एक ग्लिम्प्स जो है ना, दे गेव इट यस्टरडे बाय कमिंग आउट, मतलब जब निकले ना लोग बाहर, तो ये है कि लोग एक्सप्रेसिव हैं, लोग बात करना चाहते हैं, लोग एक्सप्रेस करना चाहते हैं इन द फॉर्म ऑफ वोट्स, इन द फॉर्म ऑफ देयर एजिटेशन, ओपिनियन। हाँ, करना चाहते हैं। मगर ये है कि हम वो वाली कौम नहीं है ना, हम तो तोड़ फोड़ वाली कौम बन जाते हैं, महजब वाला तो मामला नहीं है। 12 तो ये है कि ये चांसेस जो हैं, कुछ ऐसी चीज़ हो सकती है, क्योंकि सन अफ्लिक्ट हो रहा है। सन इज गवर्नमेंट। सन जब अफ्लिक्ट होता है, मुतासिर होता है, नेगेटिव होता है, तो गवर्नमेंट की एंड के ऊपर कोई चीज़ नेगेटिव चली जाती है। मे बी कोई दुनिया की जो गवर्नमेंट्स हैं, हम जब उनको भी पढ़ते हैं तो वो फिर अगर कोई गलत चीज़ हो जाती है, गवर्नमेंट इंसान से ही बनती है ना, रोबोटिक तो नहीं है, तो दैट कैन ब्रिंग सम सॉर्ट ऑफ रिएक्शन फ्रॉम द सैटर्न साइड। भाईजान, आप कह रहे हैं कि ये ज़ुहल का साल है। जी हाँ। आपकी मैं बिल्कुल चैलेंज नहीं करता, लेकिन मेरे एक बड़े दोस्त हैं, वो कह रहे हैं कि भाई मार्स फौज का साल है। इसमें ना रूलर तो मार्स है, ठीक है, तो मगर जो है ना सैटर्न जो है वो वजीर है। 2 प्लैनेट्स का साल है और दोनों का एंगल ठीक नहीं है एक दूसरे मार्स का और ज़ुहल का, ठीक है। मतलब एक तरफ अवाम है, एक तरफ फौज है। मैं ये नहीं कहता जी, मैंने ऊपर नहीं जाना अभी। नहीं भाईजान, एक तो ना आप नहीं, लोग आज काजी फाइज ईसा ने, मतलब आज तो नहीं, परसों जी, उन्होंने कहा कि यार मेरे ऊपर तनकीद करें, आप मेरी तनकीद करेंगे तो मुझे पता चलेगा मैं अच्छा काम कर रहा हूँ या बुरा काम कर रहा हूँ। लेकिन हम चले मार्स की बात कर रहे हैं, फौज को निकाल देते हैं। हाँ जी प्लीज। हाँ भाईजान, अब ये बताएं कि फिर रूलर प्लेनेट कौन बनेगा, ज़ुहल होगा या मार्स होगा? एक बात यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। अगर ज़ुहल पूरे तरीके से अवाम है ना, तो मार्स जो है वो ताकत को तो जाहिर कर रहा है, मगर मार्स से हम अवाम को भी पढ़ते हैं। मार्स भी अवाम है। मार्स भी अवाम है। अच्छा, हाँ जी, बहुत सारी एस्ट्रोलॉजीज के अंदर, और मंडेन एस्ट्रोलॉजी के अंदर चले जाएं, वैदिक एस्ट्रोलॉजी में चले जाएं, मार्स से अवाम को भी पढ़ा जाता है। सैटर्न तो है ही अवाम ना, जमीन से रिलेटेड जो जुड़ी हुई चीजें हैं, जमीन के नीचे जो दबी हुई चीजें, वो सैटर्न है, अवाम है।
مارچ جو ہے طاقت تو ظاہر کر رہا ہے مگر مارچ سے بھی عوام کو پڑا جاتا ہے. اب کیا کریں گے؟ پھر اب 8 فروری کو الیکشن ہو رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے عوام نکلے گی؟ بالکل نکلے گی, عوام نکلے گی. اچھا, ہاں جی, کیونکہ یہ سال ہی عوام کا سال ہے, دنیا میں عوام کا سال ہے یہ. آپ یہ دیکھیں 70-75 سے زیادہ ممالک میں الیکشنز ہو رہے ہیں تو عوام دنیا میں نکل رہی ہے. پاکستان کو چاند پہ تو نہیں بستا, پاکستان بھی تو دنیا میں ہی ہے نا, عوام نکلے گی. بالکل ٹھیک ہے. اگلا, پنجاب میں آپ کس کی حکومت بنتے دیکھ رہے ہیں؟ اب 3 ذائقے ہیں آپ کے پاس, پیپلز پارٹی, نون لیگ, تحریک انصاف. میرا جواب ایک, راج کرے گی خلق خدا. عوام جو ہے نا وہ رول کرے گی, عوام اپنا فیصلہ دے گی, عوام ادھر کے ادھر کے فیصلوں کو قبول نہیں کرے گی. عوام تو نون لیگ کے ساتھ بھی ہے, عوام پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ہے, عوام جو آزاد امیدوار ہیں تحریک انصاف ان کے ساتھ بھی ہے, عوام تو تحریک لبیک کے ساتھ بھی ہے. تو عوام ہی ہوئی نا پھر, ہر طرف دیکھیں تو ہے تو عوام ہی نا. ٹھیک ہے, پارٹیز جو ہیں وہ مرہون منت ہیں کس کی؟ عوام کی, پھر ووٹرز کی. پھر مریم نواز وزیر اعلیٰ پنجاب بنے گی یا نہیں؟ میں جی اپنی علمی کوتاہی مان لوں گا جی. ویسے بھی ہمارا کوئی علم اتنا وہ تو نہیں ہے فاضل, مگر یہ چیز جو ہے مجھے کلیئر نہیں ہے, مجھے نہیں ایسی چیز نظر آتی جی. ایسی چیز نظر نہیں آتی. میں آئی کین بی رانگ بٹ ایسی چیز مجھے نظر نہیں آتی جی. نواز شریف وزیر اعظم بنے گے یا نہیں؟ اس میں بھی میں اپنی غلطی مان کے بات کرتا ہوں, چوتھی دفعہ مجھے وزیر اعظم نہیں لگ رہا ہے. آگے ان کے جو ویل وشرز ہیں وہ ہمیں برا بھلا کہہ سکتے ہیں, ہم پاکستان کے ویل وشر ہیں. بلاول بھٹو جی وہ بھی, ان کو تھوڑا سا ٹائم بھی لگے گا, تھوڑی محنت ابھی اور درکار ہے. ابھی محنت درکار ہے. آل دو زرداری صاحب کی خاموشی کو اس بات سے ملایا جا رہا ہے کہ کوئی سرپرائز آئے گا اس طرف سے, مگر ذائقے کی جو زبان ہے نا رضوان صاحب, وہ اور بولتی ہے چیز, وہ بتاتی ہے کہ تھوڑا انتظار کرنا ہے, تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا. جی. یہ تو مطلب آپ تو پھر بنانا کس کو ہے, ہونا کیا ہے پھر؟ رضوان بھائی 2025 میں الیکشنز میں نا میں ان کو دیکھ رہا ہوں. یہ 2024 والا جو ہے معاملہ, یہ کسی کہتے ہیں یہ بیل مونڈھے چڑھتی نظر نہیں آتی, تو یہ 25 میں جا کے نا بیل بجن الیکشن تو ہونے ہیں 8 فروری 2024 کو. دیکھیں اس میں ایک چیز ہے, اب میں آپ کے علم کو, جو آپ کی پریڈکشن ہے, جو آپ ذائقہ ریڈ کر رہے ہیں, اس کو میں بات نہیں کر رہا. دیکھیں چیف جسٹس آف پاکستان فائز عیسیٰ صاحب نے یہ ڈیٹ دی. جی جی بالکل. اگر یہ الیکشن نہیں ہوتے تو اس کے بعد کوئی بھی جو آنے والے چیف جسٹس صاحبان ہیں یہ ہیں, کوئی ان کی بات پہ اعتبار نہیں کرے گا. دیکھیں یہ بات چلی جاتی ہے اور طرف, ہم تو بات کر رہے ہیں ذائقے کی. انرجی پیٹرنز جو بن رہے ہیں ہم نے تو ان کی بات کر دی, میں تو صحیح ہے, یہ چیز کسی اور طرف جاتی ہوئی نظر آتی ہے. ٹھیک ہے. اب کیا ہے وہ میں شاید نہیں ریڈ کر پا رہا, مگر یہ ہے کہ یہ چیز اس طرف جا رہی ہے کہ کوئی چیز ایسی بیچ میں آ سکتی ہے. دیکھیں قدرت سے تو کوئی بھی نہیں نا لڑ سکتا, کیا خیال ہے؟ صحیح کہہ رہے ہیں. تو قدرت سے جب بھی لڑنے کی کوشش کسی نے کی ہے اس نے منہ کی کھائی ہے, تو پھر ہم قدرت سے کیسے لڑ سکتے ہیں؟ کوئی اگر ایونٹ ہی اس طرح کا خدا نخواستہ دنیا میں انفولڈ ہو جاتا ہے پھر ہم کیا کریں گے؟ دوسری بات یہ کہ شادی ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں ہوتی, شادی چلانا, شادی کے بعد شادی کا چلنا کام ہوتا ہے. اسی طرح الیکشنز کا ہونا اور چیز ہے, ان کو تسلیم کیے جانا یا پھر اس کی بیس پہ آگے بننے والی حکومتوں کا چلنا وہ ایک علیحدہ سٹوری ہے. وہ چیز بالکل انریسٹ کا شکار نظر آتی ہے. ہم 30% کو لے کے اگر چل بھی رہے ہیں نا کہ ہم کہتے ہیں جی ہو جاتے ہیں, تو پھر یہ سچویشن آتی ہے. تھینک یو ویری مچ, تھینک یو جی, تھینک یو ویری مچ. نہیں, ایک سوال رہ گیا, سوری. شکریہ سے پہلے آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ جو آزاد امیدوار ہے تحریک انصاف کے, یہ اتنی تعداد میں جیت سکیں گے کہ یہ اپنی حکومت بنا لیں؟ نہیں, تحریک انصاف اس سال اس الیکشن میں حکومت بناتی ہوئی ایسے نہیں نظر آئے گی. یہ بڑا کلیئر آنسر ہے. تحریک انصاف کہیں جا کے دوبارہ, وہ ایک فلم تھی نا ٹرمینیٹر, جی, اس میں وہ مرکری کا بندہ ہوتا نا, وہ پھر مرکری ایسے ڈس انٹیگریٹ ہو جاتی ہے اور اس کے بعد پھر وہ آہستہ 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 اکٹھی ہوتی ہے, پھر بندہ کھڑا ہو جاتا ہے. تحریک انصاف جو ہے نا اس طرف جا رہی ہے
کہ ڈس انٹیگریشن ہے، مگر تحریک انصاف میری بات لکھ لیں، ارتقاء کے عمل سے گزر رہی ہے، شدید ترین ارتقائی عمل سے گزر کے کسی اور رنگ میں پھلتی پھولتی نظر آئے گی آپ کو. بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا. ناظرین اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ.